बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी। आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, इमरान खान साहब का रास्ता रोकना है किसी तरह से, और वो रास्ता रोकने का अब जो तरीका अपनाया गया वो बहुत ख़तरनाक है। इमरान खान के हवाले से एक पूरी मुहिम डिज़ाइन हुई है जिसका ताल्लुक फ़ोहश कॉल रिकॉर्डिंग से है और फ़ोहश फ़िल्मों से है। कुछ फैब्रिकेट की गई हैं और कुछ रिकॉर्डिंग्स मुझ तक पहुंची हैं जिस पे मैं आज का एनालिसिस दूंगा और तफसीलात इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से ये चीज़ मैनेज की गई है और किस तरह से ये लोग आइंदा दिनों में इमरान खान साहब पे दबाव डालने के लिए तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पे फैलाने का पूरा प्लान तैयार कर चुके हैं। और ये गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है और एजेंसी सपोर्ट कर रही है इस तमाम को। मैं ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखूंगा आज की वीडियो में। अदालत ने एक बहुत बड़ा इकदाम किया है। ये बहुत बड़ी बात है कि आज तोशाखाना के हवाले से 1947 से अब तक इस मुल्क में जितने भी तोहफे तहाइफ जर्नैलों को, ब्यूरोक्रेट्स को और सियासतदानों को मिले, उस तमाम का रिकॉर्ड अदालत ने मांग लिया है। लेकिन इसमें एक बहुत टेक्निकल गलती हुई है और एक बहुत टेक्निकल तरीके से नून लीग इससे बच सकती है, वो मैं बताऊंगा, शेयर करूंगा इस वीडियो में आपके साथ। तीसरी अहम चीज़, रेकोडेक वाले मामले पर हुकूमत ने रातों रात डाका मार लिया है। दो असेंबली से ऐसे बिल पास करवाए जिससे सारी की सारी अथॉरिटी फेडरल गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र हो गई। उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले मैं उस केस पे बात करना चाहता हूँ जिसका ताल्लुक तोशा खाना के तहाइफ से है। और अदालत ने आज एक बहुत अच्छा इकदाम किया है और लाहौर हाई कोर्ट में ये चल रहा था केस। और लाहौर हाई कोर्ट ने इस वक्त तमाम वो रिकॉर्ड्स तलब कर लिए हैं जिसका ताल्लुक तोशा खाना के तहाइफ से है। और वो तहाइफ 1950, 60, 70 से नहीं बल्कि 1947 से लेके अब तक, जिसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग और जो पार्टी और जो शख्स इक़्तिदार में रहा उसने क्या कुछ लिया, तहाइफ तोहफे तहाइफ जो उसको मिले, उसका वो रिकॉर्ड अदालत में जमा होगा और ये तमाम का तमाम जितना भी कच्चा चट्टा है वो खुल जाएगा। और ये मैं आपके सामने थोड़ी सी खबर पढ़ देता हूँ ताकि आपके भी ये चीज़ रिकॉर्ड में रहे। 1947 से अब तक तोशा खाना से तहाइफ वसूल करने की तफसीलात की फराहमी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। लाहौर हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को हुक्म दिया। अब ये वफाकी हुकूमत, पीडीएम की हुकूमत, यहाँ पे पीडीएम हुकूमत दो नंबरी कैसे करेगी मैं आपको आगे जाकर बताता हूँ। पाकिस्तान के बाद से क़याम पाकिस्तान के बाद से सियासी हुक्मरानों, ब्यूरोक्रेट्स को गैर मुल्की शख्सियात की जानिब से मिलने वाले तोशा खाना के तहाइफ की तफसीलात जमा कराई जाएँ, ये हुक्म मिला है वफाकी हुकूमत को। वकील साहब हैं जी अजहर सिद्दीक साहब ने कहा कि 1947 से लेके अब तक तोशा खाना से किस किसने कितने तहाइफ हासिल किए, सबसे मुतल्लिक जो तफसीलात हैं वो पब्लिक होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। तोशा खाना का जो मामला है वो सिर्फ इमरान खान से नहीं जुड़ा हुआ। इमरान खान साहब से जो चीज़ सिर्फ मंसूब करके उनके ऊपर कैंपेन चलाई जा रही है, अब देखिए आने वाले दिनों में उन तमाम के रिकॉर्ड्स जिस वक्त खुलेंगे तब असल कट्टा खुलेगा। दौरान समाअत वफाकी हुकूमत के वकील की जानिब से दरख्वास्त की मुखालफत की गई। ये आप देख रहे हैं एक बहुत एक पीडीएम की गवर्नमेंट की तरफ से एक जो वकील हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की और वफाकी हुकूमत के वकील ने दरख्वास्त पर एतराज़ करते हुए कहा कि ये खुफिया मालूमात हैं। भाई खुफिया क्यों है? इमरान खान के ख़िलाफ़ अगर कोई चीज़ आती है तो वो खुफिया नहीं है बल्कि वो एक पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाती है। शाहजेब खानज़ादा उस पर प्रोग्राम्स करता है। जियो और जंग जो है उसके ऊपर मीर शकील और रहमान पूरा पूरा दिन ट्रांसमिशंस करे और जब बात आए 47 से लेके अब तक की तो वो खुफिया हो जाती है। ये है इस मुल्क का निज़ाम और जिसको इमरान खान साहब ने पिछले दिनों पिछले पूरे 8 माह में एक पूरी कैंपेन के थ्रू नंगा कर दिया है। खैर पब्लिक नहीं की जा सकती। अदालत ने इस्तफसार किया कि ये मामला खुफिया कैसे रह सकता है, आप तफसीलात अदालत में पेश करें। अदालत तय करेगी कि ये खुफिया है या नहीं। लेकिन इसमें एक बहुत ही बुनियादी नुक्ता है और वो सहाफ़ी हैं अहमद नूरानी, उन्होंने उठाया है। और ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि पाकिस्तान कहते हैं, उनकी एक ट्वीट है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से बेहतर इस निज़ाम को कोई नहीं समझता। ये जो भी करते हैं धड़ल्ले से करते हैं। अभी चाहे पूरा पाकिस्तान सड़कों पर आ जाए, ये पिछले 25 साल के तोशा खाना तहाइफ की तफसीलात नहीं देंगे।
یہ صرف اپنے جو تحفے تحائف ہیں ان کے ریکارڈز یہ لوگ نہیں دیں گے کبھی بھی. پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی والے بھی جو بھی کرتے ہیں ایک لمبا عرصہ تک صفائیاں دیتے رہتے ہیں. احمد نورانی کے مطابق نون لیگ اس کام میں ایکسپرٹ ہے اور وہ کبھی بھی اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل نہیں کروائے گی, اور یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے وہ اسی طرح ہی رہے گا. لیکن اگین یہ اب عدالت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ عدالت اس کو کیسے ڈیل کرے گی اور کیسے ان لوگوں کے تمام ریکارڈز نکلوائے گی, یہ تو وقت بتائے گا. لیکن آج کا جو اقدام ہوا ہے یہ بڑا خوش آئند ہے, اور ایسا ہی ہونا چاہیے کہ صرف ایک شخص کو ٹارگٹ کر کے آپ نے جو کیمپین چلائی اب آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ کوئی ایشو نہیں تھا. ٹھیک ہے, آئینی طور پہ قانونی طور پہ آپ توشہ خانہ سے جو چیزیں نکلواتے ہیں وہ سب کے سب جو ہے وہ عوام کے پاس آنی چاہیے وہ معلومات. کیوں؟ کیونکہ اگر عمران خان پبلک میٹر ہے تو یہ بھی پبلک میٹر ہونا چاہیے. دوسری بڑی خبر آج کی, ریکوڈک کے معاملے پہ جو سندھ اسمبلی کے اندر قراردادیں پاس ہوئی ہیں راتوں رات, اس کا مقصد کیا تھا, اس کی تفصیلات یہ ہیں. صوبوں کے قدرتی وسائل پر وفاق کو ایگزیکٹو پاور دینے کے معاملے پر خفیہ طریقے سے قراردادیں پاس کروائی گئی ہیں راتوں رات, اور یہ منرل اور مائننگ کے اختیارات اب جو ہیں وہ فیڈرل کو, وفاق کو ٹرانسفر ہو گئے ہیں. میں تو زرداری صاحب کے اوپر حیران ہوں اس وقت کہ وہ اس معاملے پر خاموش کیسے ہیں. میرا خیال ہے کہ شاید ابھی یہ اس لیے اس کو ایک صوبائی مسئلہ نہیں بنانا چاہتے کیونکہ یہ خود اس وقت فیڈرل گورنمنٹ میں ایک بہت بڑے اسٹیک پر بیٹھے ہیں. تو زرداری صاحب کو ابھی آرڈر نہیں ہے کہ وہ اس پر بولیں. صوبہ سندھ میں سونا, چاندی اور تانبے کی جو کانوں کے ایگزیکٹو پاور کے حوالے کرنے کی قراردادیں منظور کر لی گئی ہیں جی, جس کے بعد ملک کے منرل اور مائننگ اختیارات صرف وفاق کے سپرد ہوں گے. اور سندھ اسمبلی سے ایجنڈا مؤخر کر کے خفیہ طریقے سے قراردادیں پاس کرائی گئی ہیں, اور آئین کے آرٹیکل 114 کو 144 کو بنیاد بنا کر اختیارات وفاق کو دیے گئے. ریکوڈک معاہدے پر شدید دباؤ کی وجہ سے قراردادیں پاس کروائی گئیں. وفاق کو صوبوں کی معدنی اور وسائل پر اختیارات کے لیے 2 صوبائی اسمبلیاں, ان کے پاس پنجاب اور کے پی نہیں تھا, لیکن انہوں نے بلوچستان اور سندھ کا استعمال کرتے ہوئے, خصوصاً سندھ اسمبلی کا استعمال کرتے ہوئے یہ قراردادیں پاس کروائی ہیں. اور کم سے کم 2 اسمبلیوں سے پاس ہونا بڑا ضروری تھا. پھڈا تب پڑا جب سردار اختر مینگل صاحب نے اس پورے پھڈے میں اپنی رائے دی, اور انہوں نے کہا کہ اگر یہی کرنا ہے تو مطلب میں ان کا پورا سنا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جو ٹیکس ہیں منرل اور مائننگ مرکز کے پاس ہوں گے تو صوبائی وزیر اعلیٰ کے پاس اب صرف دھوتی رہ گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ریکوڈک پر قانون سازی کے مخالف ہیں. سندھ اسمبلی کی قراردادیں 18ویں ترمیم کے خلاف ہیں. یہ ریکوڈک کا نہیں بلوچستان کو ہڑپنے کا معاملہ ہے. اور یہ جو تمام جب کھلی یہ پوری سٹوری تو پتہ چلتا ہے کہ جی آپ اس کا تھوڑا بیک گراؤنڈ بھی دیکھ لیں. عمران خان صاحب کے دور میں ریکوڈک کے معاملات جو ہیں وہ شروع ہوئے تھے طے پانا, اور یہ کریڈٹ بھی انہی کو جاتا ہے. لیکن اب چونکہ یہ جو گورنمنٹ ہے اور اس گورنمنٹ میں جو بیٹھے لوگ ہیں ان کا صرف اور صرف اپنے کیسز ختم کروانا اور دوبارہ اپنے جو کرپشن کی دکانیں کھولنا, ان کا یہ کام تھا. ریکوڈک کا معاملہ بھی بالکل درست ایک رائے یہ بھی ہے, وہ یہ کہ ریکوڈک کے معاملے پہ بھی دے وانٹ کہ ان کو جلد سے جلد کوئی نہ کوئی فائدہ ہو جائے, اور یہ اس وجہ سے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں. اور راتوں رات انہوں نے سندھ اسمبلی کے تھرو یہ ایک ڈاکہ مارا ہے جو کہ بڑا اہم ہے, اس پر نظر ضرور رکھیے گا. عمران خان صاحب قابو میں نہیں آ رہے, اور وہ پاورز کے بالکل قابو میں نہیں آ رہے. وہ اپنا سٹیک چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں, اور اسمبلیاں جو ڈیزالو کرنے کا ایک فیصلہ ہے, اصولی فیصلہ ان کا, وہ ریورس کروانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے اس ٹائم کے اوپر. میرے پاس واٹس ایپ کے اوپر 2 ایسی آڈیوز بھیجی گئیں میرے ذرائع کی جانب سے جن کا تعلق فحش گفتگو سے ہے, اور مبینہ طور پہ الزام یہ ہے اس پہ کہ عمران خان صاحب کی آواز میں کوئی شخص کسی خاتون سے فحش گفتگو کر رہا ہے, اور یہ ایک پوری کی پوری کیمپین کا ایک چھوٹا سا سرا ہے مجھ تک جو پہنچا. لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ دوسری جانب سے ایک پوری کی پوری مہم تیار ہو چکی ہے جس میں صرف یہ چھوٹا سا کانٹینٹ ہے, اس کے علاوہ بھی بہت کچھ فیبریکیٹ ہو چکا ہے, اور یہ لوگ بہت ماہر ہیں فیبریکیٹڈ چیزیں پھیلانے میں.
اور اس سے پہلے یہ سابق خاتون اول بشرا بیگم کے حوالے سے بھی بہت کچھ اس طرح کی چیزیں پروڈیوس کر کے خود سما ٹی وی اور جیو ٹی وی کے تھرو یہ کیمپینز کرواتے رہے اور یہ خود وائرل کرواتے رہے. اس سے پہلے ایک خطرناک کیمپین بھی انہوں نے لانچ کی تھی جس کا تعلق عمران خان صاحب کے خلاف مذہب کا استعمال کیا گیا اور ان کو گستاخ مذہب گستاخ رسول ثابت کرنے کی کوشش کی گئی. اور انفارچونیٹلی جو چیزیں ہم تک پہنچیں وہ پرائم منسٹر ہاؤس سے یہ تمام چیزیں رن ہو رہی تھیں. اور اب بھی میری اطلاعات کے مطابق جو پی ایم ہاؤس ہے وہ ایک بہت گندی غلیظ اور خطرناک قسم کی کیمپین عمران خان صاحب کے خلاف لانچ کرنے جا رہا ہے اور اس کو سپورٹ حاصل ہے ہمارے اداروں کی انفارچونیٹلی، جو کہ یہ تمام کچھ کرنا چاہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو دباؤ میں اور پریشر میں لانے کے لیے، اور جس سیاست کا ایک بہت گھٹیا اور بدترین چیپٹر ہے انفارچونیٹلی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا اپنے آس پاس سب کا اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.